मैं अमेरिका से जुड़ा हूँ, मेरी सफबंदी दुनिया के साथ है और मैं चाहता हूँ कि ये मामला खत्म हो। आप देख सकते हैं कि ज़ेलेंस्की को पुतिन से कितनी नफरत है। ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है कि इस कदर नफरत के बावजूद समझौता कराऊं, लेकिन बहुत ज्यादा नफरत है। मैं जानता हूँ, लेकिन मैं कह सकता हूँ कि दूसरा फरीक भी इनके इश्क में मुब्तला नहीं। ये सफबंदी की बात नहीं, मैं तो दुनिया के साथ मुंसलिक हूँ, यूरोप से जुड़ा हूँ। मैं देखना चाहता हूँ कि आया हम ये काम कर सकते हैं। आप चाहते हैं मैं सख्ती बरतूं, तो दुनिया के साथ किसी भी शख्स से ज्यादा सख्त मौक़िफ़ अपना सकता हूँ जिसे आपने अब तक नहीं देखा हो, लेकिन इस तरह आप समझौता नहीं कर सकेंगे। तो यही रास्ता बाकी बचता है। चलें एक सवाल ले लेते हैं। मुझे जवाब देने दें। 4 साल तक अमेरिका में ऐसा सदर था जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में खड़े होकर व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ सख्त बात करता था। फिर पुतिन ने यूक्रेन पर हमला करके काबिल जिक्र हिस्सा तबाह कर दिया। अमन का रास्ता और खुशहाली का रास्ता शायद सफारतकारी अपनाना है। हम जो बाइडेन का रास्ता अपनाकर देख चुके हैं, सीना चौड़ा कर लें, जाहिर करें कि अमेरिका के सदर के अल्फाज उसके इक़दामात से ज्यादा मायने रखते हैं। जो बात अमेरिका को अच्छा मुल्क बनाती है वो सफारतकारी करना है। यही ट्रम्प कर रहे हैं। Can I ask you? Sure. Yeah? Yeah. Okay. So he occupied our parts, big parts of Ukraine, part of अच्छा, पुतिन ने कब्जा किया यूक्रेन के बड़े हिस्से पर, मशरकी हिस्से पर और क्राइमिया पर। उन्होंने 2014 में ये कब्जा किया। तो बहुत से सालों में मैं सिर्फ बाइडेन के बारे में नहीं कह रहा, वो दौर ओबामा का था, फिर सदर ट्रंप, फिर सदर बाइडेन और फिर सदर ट्रंप है। खुदा रहम करे सदर ट्रंप उसे रोकेंगे, मगर 2014 में किसी ने पुतिन को नहीं रोका। पुतिन ने कब्जा किया और लोगों को कत्ल किया। हाँ, 2014 से सन 2022 तक सूरत हाल यकसा रही। लोग कॉन्टेक्ट लाइन पर मारे जा रहे हैं। 2014 उस वक्त तो मैं नहीं था। किसी ने पुतिन को नहीं रोका। आप जानते हैं कि हमारी इनसे कई बार बात हुई, मेरी दोतरफा बात भी हुई। हमने दस्तखत किए। सन 2019 में मैंने उनके साथ समझौते पर दस्तखत किए। मैंने मैक्रोन और मेर्केल के साथ भी दस्तखत किए। हमने जंगबंदी पर दस्तखत किए। सब ने मुझे कहा कि पुतिन पीछे नहीं हटेंगे। हमने उनसे गैस कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत किए, मगर उन्होंने दायरा तोड़ दिया, लोगों को मारा, कैदियों का तबादला नहीं किया। हमने कैदियों के तबादले का मुआहदा किया, मगर उन्होंने अमल नहीं किया। जेडी, आप किस किस्म की सफारतकारी की बात कर रहे हैं? आपका मतलब क्या है? What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean? I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country. Yes, but if you Mr. President, with respect, I think it's just. मैं इस किस्म की सफारतकारी की बात कर रहा हूँ जो आपके मुल्क की तबाही खत्म करेगी। हाँ जनाब सदर, बसद एहतराम, ये बेअदबी है कि आप अव्वल ऑफिस आए और अमरीकी मीडिया के सामने कानूनी चाराजोई करें। क्या आप कभी यूक्रेन गए हैं? आप कह रहे हैं कि हमारी क्या मुश्किलात हैं? मैंने वीडियोस देखी हैं और मैं जानता हूं कि जो यूक्रेन जाता है आप उसे प्रोपेगेंडा टूर कराते हैं। जनाब सदर, क्या आप इत्तेफाक नहीं करेंगे कि आपको फौज में लोग भर्ती करने में मुश्किल दरपेश है? और क्या आपके नज़दीक एहतराम है कि ओवल ऑफिस आए और उस अमरीकी इंतजामिया पर हमला आवर हो जो आपके मुल्क को तबाही से बचाने की कोशिश कर रही है? बहुत से सवालात हैं। आगाज से बात करें। जंग में सभी को मुश्किलात होती हैं, आपको भी। आपके पास खूबसूरत समंदर है, इसलिए अभी आपको एहसास नहीं, मगर मुस्तकबिल में आपको एहसास होगा। खुदा रहम करे आपके साथ जंग ना हो। पता आपको नहीं, हमें ना बताएं कि हम कैसा महसूस करेंगे। हम मसला हल करेंगे, हमें ना बताएं हम कैसा महसूस। मैं आपको बता नहीं रहा, सवाल का जवाब दे रहा हूँ। आप इस पोजीशन ही में नहीं कि हुक्म चलाएं कि याद रखो, आपकी वो पोजीशन नहीं कि हुक्म चलाएं कि हम क्या महसूस करेंगे। हम बहुत अच्छा महसूस करेंगे और खुद को मजबूत महसूस करेंगे। आप बहुत अच्छी पोजीशन में नहीं, आपने खुद को बुरी पोजीशन पर गिराया है। वेनिस ठीक कह रहे हैं, आप अच्छी पोजीशन में नहीं, आपके पास खेल के पत्ते ही नहीं। हमारी वजह से आपके पास पत्ते आए थे। मैं ताश नहीं खेल रहा, बहुत संजीदा हूँ जनाब सदर, मैं संजीदा हूँ। आप ताश की बाजी लगा रहे हैं, आप लाखों लोगों की जान से खेल रहे हैं, आप तीसरी जंग अजीम पर जुआ खेल रहे हैं। क्या कह रहे हैं आप?
آپ تیسری جنگ عظیم پر جوا کھیل رہے ہیں. جو آپ کر رہے ہیں وہ اس ملک کی بہت بے عزتی ہے. کیا آپ نے ایک بار شکریہ ادا کیا؟ کئی بار آج بھی. نہیں، پوری میٹنگ میں نہیں. آپ اکتوبر میں پینسلوینیا گئے اور اپوزیشن کے لیے مہم چلائی. کچھ الفاظ امریکہ اور اس صدر کی تعریف میں کہے جو آپ کا ملک بچانے کی کوشش میں ہے. پلیز، آپ سمجھتے ہیں کہ جنگ کے بارے میں اونچی آواز سے بات کریں گے تو آپ وہ اونچا نہیں بول رہے. ملک آپ کا بڑی مشکل میں ہے. نہیں، آپ نے بہت بات کر لی. آپ کا ملک بہت مشکل میں ہے. میں جانتا ہوں آپ جیت نہیں رہے. نہیں جیت رہے. آپ کے پاس مشکل سے نکلنے کا موقع ہماری وجہ سے ہے. جناب صدر، ہم اپنے ملک میں مضبوطی سے ڈٹے ہوئے ہیں. آغاز جنگ سے ہم اکیلے ہیں اور شکر گزار ہیں. ہم نے کابینہ سے شکریہ ادا کیا. اس احمق صدر نے آپ کو $350 ملین کا فوجی سامان دیا. آپ کے مرد بہادر ہیں مگر انہیں ہمارا اسلحہ استعمال کرنا پڑا. ہمارا اسلحہ نہ ہوتا تو یہ جنگ 2 ہفتوں میں ختم ہو جاتی. تین دن کا. پوتن کو کہتے سنا میں نے 3 دن میں 2 ہفتے میں. ممکن ہے اس سے بھی کم. ایسے معاملات چلانا بہت مشکل ہے. میں بتا رہا ہوں. صرف شکریہ ہی ادا کر دیں. میں نے کئی بار شکریہ ادا کیا امریکی شہریوں کا. مانے کے اختلافات ہیں اور ان اختلافات پر قانونی چارہ جوئی کریں، نہ کہ امریکی میڈیا کے سامنے اس پر جھگڑیں، جبکہ جانتے ہیں کہ آپ غلطی پر ہیں. ہم جانتے ہیں آپ غلطی پر ہیں. لیکن آپ دیکھیں، یہ امریکیوں کے لیے اچھا ہے کہ دیکھیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے. میرے نزدیک یہ بہت اہم ہے، اس لیے میں نے یہ اتنا جاری رہنے دیا. آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے. آپ کے پاس کھیل کے پتے نہیں. آپ وہاں دبے ہوئے ہیں. آپ کے لوگ مر رہے ہیں. آپ کی فوج کم ہوتی جا رہی ہے. یہ اچھا نہیں. اور پھر آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ جنگ بندی نہیں چاہتے، اسے جاری رکھنا چاہتے ہیں. دیکھیں، اگر آپ اس وقت جنگ بندی کرتے ہیں کر لیں، کیونکہ چلتی گولیاں رک جائیں گی اور آپ کے لوگ مرنے سے بچ جائیں گے. یقیناً ہم جنگ بندی چاہتے ہیں، لیکن میں نے آپ سے کہا یقین دہانیاں. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ جنگ بندی نہیں چاہتے؟ جنگ بندی میں چاہتا ہوں، کیونکہ آپ جلد جنگ ختم کر سکتے ہیں. پوچھو جنگ بندی کا ہمارے لوگوں سے وہ کیا سوچتے ہیں. میں وہ نہیں تھا. اس شخص کا نام بائیڈن تھا جو اسمارٹ شخص نہیں. وہ آپ کے صدر تھے. آپ کے صدر. ایکسکیوز می، وہ اوباما تھے جنہوں نے آپ کو شیٹیں دی. میں نے ٹینک چکن جیولن دی. اوباما نے شیٹیں دی. سرخی تو یہ ہے کہ اوباما نے شیٹیں اور ٹرمپ نے جیولن دی. آپ کو زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے. میں بتاتا ہوں، آپ کے پاس کھیل کے پتے نہیں. ہماری وجہ سے ہو سکتے ہیں، ہم نہ ہوں تو پتے نہیں. نائب صدر سے سوال ہے. مشکل ڈیل تو ہے کیونکہ رویے بدلنا ہوں گے. اگر روس جنگ بندی توڑے، مذاکرات ختم کرے تو آپ کیا کریں گے؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ اگر روس مذاکرات ختم کریں تو کیا ہوگا؟ کیا ہوگا اگر تمہارے سر پر ابھی بم گرے؟ اچھا، انہوں نے وعدہ کون سا توڑا؟ پتہ نہیں. اگر بائیڈن کے ساتھ توڑا ہو، کیونکہ بائیڈن کی وہ عزت نہیں کرتے. وہ اوباما کی عزت بھی نہیں کرتے. وہ میرا احترام کرتے ہیں. پیوٹن کو بہت عذاب سے گزرنا پڑا. انہیں الزام تراشی بھگتنا پڑی جہاں انہیں بدنام کیا گیا. اور روس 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 کبھی آپ نے اس جعلی ڈیل کا سنا؟ جو جعلی ہنٹر بائیڈن، جو بائیڈن کا دھوکہ تھا. ہیلری کلنٹن، ایڈم شیف، یہ ڈیموکریٹس کا فریب تھا اور پوٹن کو وہ جھیلنا پڑا. ہماری جنگ نہیں ہوئی مگر انہیں اس سے گزرنا پڑا. انہیں ہر اس چیز کے الزام کا سامنا ہوا جس کا ان سے تعلق ہی نہیں تھا. وہ چیزیں تو ہنٹر بائیڈن کے باتھ روم سے نکلی تھیں. وہ تو ہنٹر بائیڈن کے بیڈ روم سے نکلی تھیں. یہ بہت ناگوار تھا. اور پھر وہ بولے کہ دوزخ سے آیا لیپ ٹاپ روس میں بنا تھا. 51 ایجنٹس، وہ سب فریب تھا. مگر پوٹن کو وہ جھیلنا پڑا. انہیں وہ سارا الزام سہنا پڑا. ہاں، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پوٹن نے اوباما اور بش کے ساتھ یا بائیڈن کے ساتھ ڈیل توڑی ہوگی یا شاید نہ توڑی ہو. مجھے پتہ نہیں کیا ہوا، مگر انہوں نے میرے ساتھ کوئی ڈیل نہیں توڑی. وہ معاہدہ کرنا چاہتے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ آپ ڈیل کر سکتے ہیں. زیلنسکی مسئلہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو اختیار دیا کہ سخت موقف اپناؤ، اور میرے خیال میں آپ اس وقت تک سخت موقف نہیں اپنا سکتے جب تک امریکہ ساتھ نہ ہو. آپ کے لوگ بہت بہادر ہیں، مگر یا تو آپ معاہدہ کریں گے یا پھر امریکہ کے لوگ، یا پھر امریکہ الگ ہو جائے گا.
ہم الگ ہوئے تو آپ کو جھیلنا ہوگا. میرے خیال میں یہ اچھا نہیں ہوگا, مگر آپ کو جھیلنا ہوگا. آپ کے پاس کھیل کے پتے ہی نہیں. اگر ہم نے معاہدے پر دستخط کر دیے تو آپ کی پوزیشن کہیں بہتر ہو جائے گی, مگر آپ شکر گزار لگ ہی نہیں رہے, جو اچھی بات نہیں. میں دیانتداری سے کہہ رہا ہوں یہ اچھا نہیں. میرے خیال میں ہم نے کافی کچھ دیکھ لیا. آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ منظر ٹی وی کے لیے زبردست ہوگا. چلیں ہم دیکھیں گے کہ یہ معاملہ ٹھیک کیسے کریں. آپ کا شکریہ.